نحن عباد محمد صلى عليه وسلم ونسى سياه تاركا ونسى شفيه كهان مجسا سيا حكارك انسا شفيك پھر وہ تجھے کو بھول جا یہ تیرا گمان ہے اللہ رب محمد صلی علیہ وسلم عباد محمد بابا نظر سجدے کو دل ہے بے قرار پیش نظر روکیے سر کو روکیے یہ امتحان ہے تیرے لیے امان ہے تیرے لیے امان ہے اللہ رب المحمد صلی علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی علیہ وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزل هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لا الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون قل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين وقالوا سمعنا
الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قائم الفحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفو منقوش في اللوح والقلم سيد الأرض والأجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كافي الورى مصباح الظلم جميل الشهم شفيع المم صاحب الجود والكرم الله عصم جبريل خادم براق مرفوع المعراج سفره سدرة المنتهى مقام قاب قوسين مطلوب والمطلوب مقصود والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين علي سيدنا عبد الله من نور الله يا ايها المشتغل على رؤيا جمالي بلغ الهدى بكمالي كشفت الدجى بجمالي حصلت جميع خصالي صلوا علي وعلى اصحابي ازواجي وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا الفاتحه الحمد لله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اے رب کل جو جلال و اکرام تیری بارگاہ میں چیز ہوں جو کچھ محبت تلاوت کلام پاک یہاں جو کچھ یہاں سندل مالی کی گئی یہاں جو کچھ عمر صالح ہوا پھول خوشبو عطر غلاف چادریں جن لوگوں نے پیش کی تمام تیری بارگاہ میں قبول فرما جو یہاں ذکر اذکار ہوئے تلاوت ہوئی صلات و سلام ہوا ان تمام کو قبول فرما ان تمام میں بالخصوص ایک قرآن مجید گورواڑی سے 11 کلام پاک 2000 مطیبہ گورواڑی شریف سے 11 قرآن مجید پڑھ کر وہاں کے خود امان نے بھیجا ہے 11000 درود شریف بولتے رہیے کثرت سے قرآن مجید کی تکمیل کلمات و طیبات ذکر و اذکار جو کچھ پڑھے ہیں پھول چادر غلاف سندل مالی اے رب ذوالجلال والاکرام اے رب کعبہ اس سارے عمل کو تیری بارگاہ میں قبول فرما پروردگار عالم ان تمام کا ایصال ثواب بوسیلہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آدم علیہ السلام سے لے کر یہ جمیل انبیاء خصوصا روح مقدس صلی اللہ علیہ وسلم جسد اطہر قلب انور آپ کے اہل بیت عطرت صحابہ تابعین تبع شہدان بدر شہدان احد شہدان کربلا سے ہو تابعین تبع تابعین خلفائے راشدین شہداء صالحین فقہا مجتہدین مرشدین کاملین وعارفین شیخ سیدنا عبدالقادر جیلانی خطبہ ربانی محبوب سبحانی خواجہ معین الدین چشتی حسن زنجری خواجہ بہاءالدین نقشبند شاہ احمد کبیر رفعی شاہ ولی الدین زندہ شاہ مدار شیخ شہاب الدین سہروردی سالت سے اس کا اظہار ثواب خصوصاً جہانیان جہان گشت ثانی عطا رسول صوفی ہند مخدوم صوفی عبداللہ ابراہیم ابن عبی صاحبہ سیدہ تلاوت النساء ایرانی ماں سرکار کی روح کو پہنچے اے پروردگار اس کے برکت سے ان کے درجات میں بلندی سکین رحمت کا لمحہ نزول تجرد میں تصرف میں اضافہ در اضافہ در اضافہ در اضافہ انہیں ہمارے لیے شفیع ان مزارات تا قیامت فیوز برکات کا سبب اے شیخان طریقت ایرانی ماں سرکار آپ کی عظیم بارگاہ میں یہ چھوٹا سا نذرانہ قبول فرمائیے سر توجہ فرمائیے ہم تمام کی حاضری قبول جو کچھ عمل ہوا آپ قبول فرمائیں شہزادگان کی جان مال جدا آپ کی توجہ ہمارے لیے باعث برکت ہماری خانقاہ آباد و شاداب شاہ
شجرا وسلم در خانہ آباد و شاداب، مریدین، متوسلین، متحدین، حاضرین سب کے لیے خیر عطا، سب کو برکت و عزت عطا. پروردگار اس عرس میں جن لوگوں نے محبت کے ساتھ جو کچھ تحفتاً پیش کیا ہے اس بار ہمیں قبول ہو. دامے درمے قدمے سکھنے عرس میں جن لوگوں نے نظر نیاز محبت سے جو کچھ اپنی محبت پیش کی سب قبول ہو، ان کے گھروں پہ رحمتوں برکتوں کا نزول. یہ تمام آئے ہیں تمام کی حاجت برآری، اس عرس کے صدقے میں پروردگار سب کی دعائیں قبول فرما، نالین مصطفیٰ کا صدقہ عطا فرما، بنو فاطمہ کی چوکٹ کا صدقہ عطا فرما، حسنین کریمین کا صدقہ عطا فرما، غوث و خواجہ کی عطا. توجہ فرمائیے سرکار، فرماتے ہیں رحمتیں وہیں اترتی، پریشان حال ہیں پریشانیاں دور، تندرستی زبو حالی سے محفوظ، فارغ البالی ہو، کشاد رزق ہو، ہینا کے ساتھ راز اور صحت و تمسی، حضور ایسی نعمتیں عطا جو سکون کی ہو، عزت کی ہو، قول و پریشانی سے محفوظ. آپ کا ہر عاشق جہاں رہتا حضور پرسکون زندگی ہو، ایمان کی سلامتی کے ساتھ ہو، تقوی طہارت اس کے مزاج میں آ جائے، اس کے گھر پہ رحمتوں و برکتوں کا نام، ان کے بال بچوں کے لیے بہتری ہو، ان کے گھر آباد رہے، جو آپ کی عاشق ہیں آپ سے محبت کرتے ہیں آپ کے نام لے وائے حضور، تمام کے لیے خیر و برکت. ایمان کی درس آپ کی اس عرس میں جن لوگوں نے اپنی دعاؤں کو پیش کیا کہ توسل اس شیخان طریقت کا، کہ ان کے وسیلے سے اے رب جو بیمار ہیں تمام کو شفائے کلی عاجلہ کاملہ عطا فرما. رفیق محبوب شادیہ جو جہاں سے بیمار ہیں ان تمام کو اللہ صحت کاملہ، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور کر، جو قرضوں میں ڈوب گئے قرض کی ادائیگی کے اطباء، جبکہ معاملات کو طے نہیں ہو رہے رکاوٹیں آ رہی، سرکار توجہ فرمائیے، سب معاملے بہتر ہو جائیں، سب کی بگڑی بن جائے، سب کے فیصلے ہو جائیں، سب کو اپنے حق مل جائے، محروم ہو رہے ہیں جو پریشان ہیں زندگی میں بہتری ہو، سب آپ کی بارگاہ میں آ کر کھڑے ہیں کہ خدا کی رحمت متوجہ ہو، ایرانی ماں کا اٹھ اور ہماری بگڑی بن جائے. توجہ فرمائیے، اس مجلس میں آپ کی بارگاہ کے قریب کھڑے ہونے والے ہیں، لے کر آخری سیڑھی پر جو کھڑا ہے تمام کی دعائیں قبول ہو، تمام کی حاجت برآری ہو، تمام کے غم دور ہو، تمام کو سکون کی زندگی نصیب ہو، حج عمرہ کی سعادتیں نصیب ہو، اللہ اس کے رسول کی دیدار سے ہو، ایمان کی دولت سے مال اولاد کی اپنے ماں باپ کی عزت کرنے کی توفیق عطا، جن کے گھروں میں محبت ہے نہیں اے رب اس عرس کے صدقے میں ان کے گھروں میں محبت کا نزول فرما، تمام آپس میں محبت خلوص کر، تمام نعمتوں سے سرفراز، بخش عالم تیرا دربار ہے یا باسوفا. توجہ فرمائیے سرکار، سب کی بگڑی بن جائے، تمام کے لیے خیر ہو، عالم اسلام میں سکون ہو، عربوں کو اللہ نے توفیق اس عرس کے صدقے میں عطا، جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں تمام پریشانیاں، بالخصوص ہندوستان کے مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو کی بدنیتی کے ساتھ میں اشرار یہاں شرارت کر رہے ہیں، آنے والے وقتوں میں ان کی یہیں سے ہے بس اللہ والوں کے دربار کا صدقہ کہ مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت، ان خاصان خدا کی توجہ کے سبب ان تمام اہل اللہ کا صدقہ، اے رب ہماری دعائیں قبول فرما، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما، ہمارے لیے خیر و برکت عزت عطا فرما، خانقاہ صوفیہ کی بلندی ہو، یہاں علم نافع ہو، قلب منور ہو، نگاہوں میں نور ہو، زبانوں میں تاثیر ہو، کرم فضل عفو در ہو، بالخصوص آخر میں ہم صحت کاملہ ہو، ان کے تمام معاملات بہتر ہو، کرم تمام کی دعائیں قبول ہو، جن لوگوں نہ آ سکے ہیں ان کے لیے بھی بہتری ہو، جو آئے ہیں سب کی حاضری قبول، شر سے فتنے سے یہ بلائے آسمانی سلطانی سے ہمارے یہ عرسی کا صدقہ رہا، یہ توجہ کے سبب ہوا ہے، ہمارے کسی عمل کا نتیجہ نہیں، آپ کی توجہ کا نتیجہ ہے، ہم نے جب سے آپ کا دامن پکڑا ہے خدا
پیش اندر اپنی نعمت عطا فرما دے آخر سانس تک یہی رہے اور بروز محشر آپ کے جھنڈے کے نیچے کھڑے ہو جائیں اور اسی میں ہماری نجات و مغفرت کرم فضل ہو آپ ادھر گزر ہو تمام کے لیے خیر ہو شہزاد عمر میں بہتری عمر میں برکت صحت میں برکت ہماری نسل آباد و شاداب صاحب علم رہے زبانوں میں تاثیر رہے گناہوں میں نور رہے کرم فضل آپ ادھر گزر ان اللہ ملائکہ يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفيعنا النبي العظيم ورحمة السلام عليك يا حبيبي يا رسول الله سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جميع المؤمنين والمؤمنات جميع المسلمين والمسلمات بالخصوص سيدنا المصطفى المنذر سلام الله عليه سيدنا علي كرم الله وجهه ابو محمد محي الدين شيخ سيد عبد القادر الجيلاني خالد كان خالد من الدين جستي شيخ شعب الدين بن سلمان بن عبد الله بن كرفاي شعب الدين زنده شهد الجيلاني يعني جان کے سامنے درس بالخصوص بالخصوص سيده دلاوت النساء ایرانی ماں سرکار میں دیا اللہ کرم فرما رہے ہیں